बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कादियानी जमात का चौथा सरबराह आं जहानी मिर्ज़ा ताहिर अहमद, उसने 25 जनवरी 1985 को कादियानी इबादतगाह बैतुल फ़ज़ल लंदन में अपने एक खुतबा जुमा में दावा किया था पाकिस्तान की कौमी असम्बली 1974 की वो कार्रवाई जिसमें कादियानियों की दोनों जमातों, जमात कादियान और जमात लाहौर, इन दोनों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने का आइनी तौर पर फैसला हुआ था, वो कार्रवाई अगर शाया कर दी जाए और पाकिस्तान के अवाम तक कादियानी जमात का मौक़िफ़ सही सूरत में पहुँच जाए तो सारा पाकिस्तान कादियानी बन जाएगा। ये मिर्ज़ा ताहिर का दावा था। क्योंकि बकौल मिर्ज़ा ताहिर के असम्बली में बहस व मुबासा और जरह के दौरान आं जहानी मिर्ज़ा नासिर ने कादियानी जमात के मौक़िफ़ की तायीद में इतने मजबूत और कवी दलाइल पेश किए जो अक़ली भी थे और नकली भी थे, जिसके पेश नज़र कोई ये नतीजा निकाल ही नहीं सकता कि कादियानी जमात मुसलमान नहीं है। आं जहानी मिर्ज़ा ताहिर ने जब ये दावा 1985 में किया था तो उस वक्त उसके वहम व गुमान, ख्वाब और ख्याल में भी नहीं होगा कि मुस्तकबिल में कौमी असम्बली की 1974 की कार्रवाई शाया हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह अभी चंद माह हुए कि कौमी असम्बली की वो कार्रवाई खुद हुकूमत पाकिस्तान ने शाया कर दी है और हर शख्स इस असल और मुकम्मल कार्रवाई को ऑनलाइन मुख्तलिफ वेबसाइट पर पढ़ सकता है। मेरे सामने ये कार्रवाई की फ़ाइल में आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो अभी गोया हाल ही में हुकूमत पाकिस्तान ने शाया की है और लिखा है कि प्रोसीडिंग्स ऑफ द स्पेशल कमेटी of the whole house held in camera to consider the Qadiani issue, official report, Monday the 5th August 1974। ये पहला हिस्सा है, इसकी फ़ाइल है मेरे सामने 5 अगस्त 1974 की 1974। इसको आप देख लीजिए। मुकम्मल कार्रवाई मेरे पास मौजूद है। आप इस कार्रवाई को ऑनलाइन मुख्तलिफ वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारी वेबसाइट पर भी अनकरीब ये लग जाएगी। हमारी वेबसाइट का नाम है www.ख़त्म-ए-नबूवत.org और ये मेरे सामने ये फ़ाइलें पड़ी है, 13 दिन की फ़ाइलें। 13 दिन ये बहस हुई है कौमी असम्बली में, बहस जारी रही, जरा हुआ और 13 दिन में 11 दिन मिर्ज़ा नासिर पर जरा हुई और 2 दिन लाहौरी जमात के अमीर सदरुद्दीन पर जरा हुई है। ये 13 फ़ाइलें कुल मेरे पास पुरानी है, उसकी फ़ोटो कॉपी है ये, और मैंने उस वक्त हासिल की थी जब मैं साउथ अफ्रीका में एक कादियानी केस के सिलसिले में वहाँ गया था, वहाँ से मैंने हासिल की। बहरहाल अब ये कार्रवाई मंजर आम पर आ गई है छप करके।
دیکھنا یہ ہے کہ آن جہانی مرزا طاہر کا یہ دعویٰ جو اس نے دعویٰ کیا کہ اگر یہ کارروائی منظر عام پر آ گئی شائع ہو کر تو پاکستان کی اکثریت بھاری تعداد قادیانی بن جائے گی، اب تو آ گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مرزا طاہر کا یہ دعویٰ کہاں تک درست ثابت ہوتا ہے۔ آگے آگے چلیے دیکھتے ہیں۔ چلیے یہ تو وقت بتائے گا کہ کیا ہوگا، لیکن یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ 1974 میں جب مرزا ناصر اراکین اسمبلی کے سامنے بقول مرزا طاہر کے مضبوط اور قوی دلائل جو عقلی بھی تھے اور نقلی بھی تھے پیش کر رہا تھا مرزا ناصر، تو اس کا فوری اثر تو یہ ہونا چاہیے، فوری اثر یہ ہونا چاہیے تھا کہ اراکین اسمبلی کی بھاری تعداد قادیانی بن جاتی۔ لیکن کیا ہوتا ہے، قومی اسمبلی کے تمام اراکین نے متفقہ طور پر قادیانیت کے کفر پر مہر تصدیق ثبت کر کے انہیں دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا اور ان کو آئینی ترمیم کے ذریعے غیر مسلم اقلیت قرار دینے کی قرارداد پر انہوں نے دستخط کر دیے۔ ایک رکن اسمبلی نے بھی اس قرارداد کے خلاف ووٹ نہیں دیا۔ یہ تو حشر ہوا ہے مرزا ناصر کے مضبوط اور قوی دلائل کا جو عقلی بھی تھے اور نقلی بھی تھے۔ اب ایک نقطہ عرض کرتا چلوں، یہ جو دلائل کے بارے میں مرزا طاہر کہتا ہے کہ یہ اتنے قوی تھے، اتنے مضبوط تھے، تو ان دلائل کو تو قادیانی جماعت گزشتہ 100 سال سے پیش کرتی چلی آ رہی ہے مسلمانوں کے سامنے، امت مسلمہ کے سامنے۔ تو ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ 100 سال سے جب یہ دلائل پیش ہو رہے ہیں پھر بھی یہ ساری دنیا کے مسلمان قادیانی نہیں بنے۔ اس وقت دنیا میں 1.5 ارب سے زائد مسلمان ہیں، قادیانیوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر میں نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قادیانی اپنے دلائل پیش کرنے کے باوجود مسلمانوں کو قادیانی بنانے میں ناکام ہوئے، بلکہ قادیانی مسلمانوں کی اکثریت نے فیصلہ دے دیا کہ قادیانی مسلمان نہیں ہے، پوری دنیا کے مسلمان قادیانیوں کو غیر مسلم ہیں۔ مرزا طاہر کا دعویٰ کہ اگر یہ کارروائی شائع ہو گئی تو اکثریت بھاری تعداد میں مسلمان قادیانی بن جائیں گے، یہ جھوٹا نکلا۔ ناظرین، مرزا طاہر نے جو دعویٰ کیا تھا 25 جنوری 1985 کو، وہ کتاب، وہ اس کا خطبہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس کی کتاب سے۔ یہ ہے خطبات طاہر، جلد 4 اور اس کا صفحہ ہے 56 اور 57، 56 اور 57، جس میں مرزا طاہر یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے شریف عوام تک جماعت احمدیہ کا موقف حقیقتاً پہنچ جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ سارا پاکستان احمدی نہ ہو جائے۔ اور آگے لکھتا ہے یقیناً ان کی بھاری اکثریت یعنی پاکستان کی اکثریت بفضل تعالی احمدی ہو جائے گی۔ یہ صفحہ 56 نیچے دیکھ لیجئے اور صفحہ 58 اوپر کا حصہ ہے۔ صفحہ 56 ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ اور صفحہ 58